دین اسلام کی سب سے اہم ترین اساس، سب سے اہم ترین اساس عقیدہ توحید ہے۔ ایک انسان نمازوں کی پابندی کا اہتمام کرتا ہے، نمازوں کی پابندی کا احترام کرتا ہے، صدقات بھی دیتا ہے، زکات کی ادائیگی بھی کرتا ہے، رب العالمین نے اسے پیسوں سے نوازا ہے، مال و دولت اسے عطا کیا ہے، اس کے شکر کے طور پر وہ حج کی ادائیگی بھی کرتا ہے، اور اسلام کے جو دوسرے ارکان ہیں ان سب پر عمل پیرا ہے۔ لیکن اگر اس کے عقیدے میں جھول ہے، اس کے عقیدے میں فساد ہے، اس کے عقیدے میں انحراف ہے، اس کے عقیدے توحید میں کجی ہے، تو اس کی تمام عبادتیں، نماز بھی قبول نہیں، صدقات بھی قبول نہیں، روزے بھی قبول نہیں، زکات بھی قبول نہیں، اس کی تمام اچھائیاں، تمام حسنات، تمام خیر خائیاں سب ضائع، سب برباد، سب ناقابل قبول ہیں۔ توحید کی اہمیت تو یہ ہے کہ اسلام قائم ہی توحید کی بنیاد پر ہے۔ ہمارے اور دوسرے امتوں کے درمیان، دوسری ملتوں کے درمیان تمیز کسی کی بنیاد پر ہے تو عقیدہ توحید کی بنیاد پر ہے۔